انصاف آپ کہہ رہے ہیں کہ انصاف ملک میں نہیں ہو رہا, یہ جو عدلیہ ہے وہ انصاف ملک میں پا رہی, تو آپ کس عدلیہ سے انصاف کی تلاش میں آئے؟ میں انصاف کی تلاش میں ایک عدالت سے دوسری عدالتوں کے چکر لگا رہا ہوں, احتساب کورٹ میں بھی جاتا ہوں انصاف کے لیے, یہاں بھی آیا ہوں احتساب کے لیے, ہائی کورٹ میں بھی جاتا ہوں احتساب کے لیے, ایک دن میں چار چار پانچ پانچ ساتھیوں کے ساتھ آتا ہوں عدالتوں میں, ہم سب انصاف کو تلاش کر رہے ہیں. پرویز رشید, انصاف مل رہا ہے آپ کو؟ ہمیں پوری توقع ہے اور یقین ہے اور امید ہے کہ پاکستان میں انصاف ہی کا بول بالا ہوگا. کتنے سال میں ملے گا انصاف سمجھتے ہیں؟ ایک سیکنڈ, کتنے سال میں سمجھتے ہیں انصاف ملے گا؟ تنقید کر رہے ہیں, تحریک عدل چلا رہے ہیں, دوسری طرف انصاف کا مطالبہ کر رہے ہیں, کیا دباؤ میں انصاف مل سکے گا اور کتنے عرصے بعد انصاف ملے گا آپ کو؟ دیکھیے, اس وقت اس پاکستان میں تحریک انصاف کا انصاف جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے, ہم وہ انصاف تلاش کر رہے ہیں جو آئین اور قانون کے مطابق پاکستان کے ہر شہری کو ملنا چاہیے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کا انصاف اب ختم ہونے والا ہے آئندہ دور میں؟ 2018 کے انتخابات میں ان کی بے انصافیاں جو ہیں ان کے ساتھ پاکستان کے عوام انصاف کریں گے. کیا طلال چودھری صاحب کو معافی مانگنی چاہیے؟